مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ نور کی محفل سجی ہے، نور کی محفل سجی ہے، نور کا ہے یہ سماں، لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ شہد سے میٹھی ہے میرے مصطفیٰ کی گفتگو، روبرو ہو مصطفیٰ سب کو یہی تھی جستجو۔ شہد سے میٹھی ہے میرے مصطفیٰ کی گفتگو، روبرو ہو مصطفیٰ سب کو یہی تھی جستجو۔ اس قدر اعلیٰ ہے آقا، اس قدر اعلیٰ ہے آقا، آپ کا حسن بیان۔ لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ نور حق جلوہ نما ہے مصطفیٰ کی ذات میں، حسنین چاروں ساتھ میں۔ نور حق جلوہ نما ہے مصطفیٰ کی ذات میں، ہیں علی و فاطمہ حسنین چاروں ساتھ میں۔ کیا حسین ہے نور والا، کیا حسین ہے نور والا، پنج تن کا گلستان۔ لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ ان کے ٹکڑوں پر میں پلتا ہوں، خدا کا شکر ہے، میری بخشش کا وسیلہ مصطفیٰ کا ذکر ہے۔ ان کے ٹکڑوں پر میں پلتا ہوں، خدا کا شکر ہے، میری بخشش کا وسیلہ مصطفیٰ کا ذکر ہے۔ ہے تصدق آپ پر، ہے تصدق آپ پر، آقا میرے یہ جسم و جان۔ لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ یہ جنید قاسمی لکھے کیا ان کی شان میں، جن کی مدحت کبریا کرتا ہے خود قرآن میں۔ یہ جنید قاسمی لکھے کیا ان کی شان میں، جن کی مدحت کبریا کرتا ہے خود قرآن میں۔ ان کا مدحا خواہ ہے طیب، ان کا مدحا خواہ ہے طیب، کبریائے کل جہاں۔ لائیں گے تشریف محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ الفتوں کا یہ سجا خوب جہاں لگتا ہے، جگمگاتا ہوا یہ کونو مکان لگتا ہے۔ اتنے اشار کے محبت جو اکٹھے ہیں یہاں، محفل میں شہ کونو مکان۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ نور کی محفل سجی ہے، نور کی محفل سجی ہے، نور کا ہے یہ سماں، لائیں گے تشریف۔
شریف محفل میں شہِ کونو مقام مرحبا یا مصطفیٰ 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 لائیں گے تشریف محفل میں شہِ کونو مقام مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ نور کی محفل سجی ہے نور کی محفل سجی ہے نور کا ہے یہ سماں لائیں گے تشریف محفل میں شہِ کونو مقام مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ شہد سے میٹھی ہے میرے مصطفیٰ کی گفتگو روبرو ہو مصطفیٰ سب کو یہی تھی جستجو شہد سے میٹھی ہے میرے مصطفیٰ کی گفتگو روبرو ہو مصطفیٰ سب کو یہی تھی جستجو اس قدر اعلیٰ ہے آقا اس قدر اعلیٰ ہے آقا آپ کا حسن بیان لائیں گے تشریف محفل میں شہِ کونو مقام مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ نور حق جلوہ نما ہے مصطفیٰ کی ذات میں حسنین چاروں ساتھ میں نور حق جلوہ نما ہے مصطفیٰ کی ذات میں ہیں علی و فاطمہ حسنین چاروں ساتھ میں کیا حسین ہے نور والا کیا حسین ہے نور والا پنج تن کا گلستان لائیں گے تشریف محفل میں شہِ کونو مقام مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا